बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ और आप सबको दुआओं में याद रखती हूँ। जिसने मुझे सब्सक्राइब किया हुआ है, जो विदाउट सब्सक्राइब के देखता है, जो लाइक करता है, जो लाइक नहीं करता, सबको। तो बस मैं आजकल ना थोड़ा सा जैसे होता है ना, मैं व्लॉग बनाना चाह रही थी। काफ़ी दिनों से मैं सोच रही थी कि मैं इस टॉपिक पे बात करूं कि जो ये हमारी ज़िंदगी है, ये क्या है? मतलब हम ज़िंदा क्यों हैं? हम पैदा क्यों हुए? और फिर मतलब ये ज़िंदगी चलती ही जा रही है, चलती जा रही है। और उसके बाद बच्चे हैं और फिर हम मतलब बूढ़े हो जाते हैं और फिर बच्चों के बच्चे होते हैं और फिर उनकी ज़िंदगियां होती हैं। और सारी जो ज़िंदगी है ये एक हासिल और ला हासिल की दौड़ है। हम लोग इस दुनिया में अल्लाह पाक की मर्ज़ी से आते हैं और यहाँ पर हमारे लिए आजमाइशें भी हैं, यहाँ पर हमारे लिए खुशियाँ भी हैं, यहाँ पे सुख भी है, दुख भी है, यहाँ पे सब कुछ है। हमने फेस करना है, जिसको हमने देखना है, जिसको हमने सारा मतलब अल्लाह माफ़ करे, हमारे कोई अपने बहुत प्यारे अज़ीज़ जो हमें जान से भी ज़्यादा अज़ीज़ होते हैं, उनकी डेथ भी जब हम देख लेते हैं और उसके बाद भी हम ज़िंदा होते हैं, तो हमारी जो ज़िंदगी है ना, बस मतलब समझें हम लोगों ने यही अल्लाह पाक ने जो हमारे लिए ये दुनिया बनाई है ना, इस दुनिया में बस हम इसीलिए आए हैं कि हमने अपने अल्लाह को खुश करना है, अल्लाह को हमने राज़ी करना है। जो अल्लाह हमारे दिल में है, जो अल्लाह हमारे शरक के करीब हैं। मैं जब छोटी थी तो अम्मी से जब ये सुना करती थी कि अल्लाह पाक दिल में बसते हैं, तो मैं सोचती थी कि दुनिया में पता नहीं, उस वक्त तो ये समझ नहीं थी कि दुनिया में कितने लोग हैं। तो मैं सोचा करती थी कि दुनिया के जो इतने सारे लोग हैं, तो अल्लाह पाक तो सबके दिलों में फिर होंगे, सिर्फ़ मेरे दिल में तो नहीं होंगे। तो वही बात अब जाके जब हम इतने बड़े हो गए, बच्चों के बच्चे भी हो गए, माशाल्लाह बच्चे भी जवान हो गए, तो समझ में आई है कि अल्लाह तो सबका है। अल्लाह पाक तो सबके हैं और अल्लाह पाक सबसे मोहब्बत करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं। अल्लाह ने हमें एक बहुत प्यारी जगह पे पैदा किया है, जहाँ पे हमें मतलब अगर हम हिंदू होते, हम कुछ और होते, ईसाई होते, तो हम इस तरह की ज़िंदगी नहीं गुजार रहे होते। हमने अपने अल्लाह को जान देनी है और हमने अपने अल्लाह के लिए ज़िंदगी में हर चीज़ करनी है। कभी किसी का दिल ना दुखाएं, कभी किसी के साथ बुरा ना करें। अगर आपके साथ कहीं बुरा हो भी जाता है या कुछ आपके साथ बुरा हो भी जाता है, तो अल्लाह की खातिर सोचें, अल्लाह की खातिर, क्या हम अल्लाह की खातिर उसको माफ़ कर दें या कुछ भी ऐसा कि हम अपने ज़िंदगी को, यानी कि जो हमारी ज़िंदगी में जो भी आसाइशात हैं या हमारी ज़िंदगी में जो भी चीज़ें हैं, हम उन चीज़ों को चाहें तो इस तरह से अच्छा कर सकते हैं कि अल्लाह पाक देख रहा है हमें, हम गुनाह ना करें, हम कुछ गलत ना करें, हम किसी का दिल ना दुखाएं। बस यही बातें आज इस दफ़ा मैंने कहा आप लोगों के साथ व्लॉग में मैं शेयर करूँगी। और ये ज़िंदगी है, ये दुनिया है और इसने चलते ही रहना है, इसने रुकना नहीं है। किसी के आने से, किसी के जाने से, किसी भी चीज़ से दुनिया ने नहीं रुकना। जब अल्लाह पाक की मर्ज़ी होगी और जब होगा तब शायद में भी हम जब मरेंगे और क़यामत होगी, जब हमने दोबारा पुकारे जाना है, तब वो टाइम पता नहीं कैसा होगा, अभी नहीं पता। लेकिन जो यहाँ पर है, तो आप अपने अखलाक को अच्छा करें। सबसे बड़ी चीज़ है आपका अखलाक। अगर वो अच्छा होगा तो फिर सब कुछ अच्छा है। आपको सबके साथ, चाहे कोई आपके साथ बुरा करे, चाहे कोई आपके साथ अच्छा करे, आपको चाहिए कि आप अपने अखलाक ख़राब ना करें। तो बस यही मैंने आप लोगों से कुछ बातें करनी थी। और ये जी मेरी प्यारी सी नवासी हैं, आफरीन की बड़ी बहन, उनकी बर्थडे थी, तो हमने सरप्राइज़ दिया उनको। मैं गई, मेरी भांजी जो आयशा हैं, हम दोनों ने मिल के जाके उसको सरप्राइज़ किया। क्योंकि जो बच्चियां होती हैं ना, जो छोटी एज की, वो इस चीज़ से बड़ा खुश होती हैं। बस केक हमारा थोड़ा सा ख़राब हो गया था मे बी उस दिन,
فل ڈے لائٹ نہیں تھی، تو شاید اس بیچاری کا بھی قصور نہیں ہے، مایا کوزین سے ہم نے بنوایا تھا، تو بس لائٹ کا مسئلہ ایشوز ہمارے ڈیرا میں تو ہوتے ہی ہوتے ہیں۔ یہ جی برتھ ڈے گرل ہیں میری نواسی، اللہ پاک ان کو زندگی دے، حیاتی دے، خوشیاں دیں، آمین۔ اور بچیاں نا اس چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ بڑی خوش ہو جاتی ہیں، تو میں نے اور عائشہ نے پروگرام بنایا تھا کہ ہم ضرور انشاءاللہ جس دن اس کی برتھ ڈے ہوگی تو ہم جائیں گے اس کے گھر، اس کو سرپرائز کریں گے، اور واقعی میں بہت مزہ آیا۔ اور ویسے بھی میں آپ کو کہتی ہوں کہ جب بھی میں اپنی ان 2 عدد بھانجیوں کے ساتھ، جو کہ میری بیٹیاں بھی ہیں اور میری بہنیں بھی ہیں، میں جب بھی ان کے ساتھ ہوتی ہوں نا تو میں بہت خوش ہوتی ہوں، وہ فیلنگ ہی ایک الگ ہوتی ہے۔ اللہ پاک ان کو زندگی دے، آمین۔ میرے ساتھ ساری زندگی جب تک میں ہوں، مجھے اللہ پاک ان کا کبھی کوئی دکھ کوئی غم نہ دکھائے، آمین ثم آمین۔ تو یہ جی برتھ ڈے ہو رہی ہے ہماری، برتھ ڈے گرل ابھی کیک کاٹیں گی۔ چھوٹی چھوٹی سی خوشیاں ہوتی ہیں بچوں کی جو کہ ضرور سیلیبریٹ کرنی چاہیے۔ کوئی بات نہیں، زیادہ بڑے پیمانے پہ آپ نہیں کر سکتے، آپ چھوٹے پہ کر لیں۔ آپ چھوٹے پہ نہیں کر سکتے، آپ 1 کپ کیک لے لیں، چھوٹا سا کوئی گفٹ لے لیں، اپنے بچوں کو ضرور دیں۔ تو جو یہ بچے ہوتے ہیں یہ چھوٹی سی چیز پر بھی بہل جاتے ہیں، کہیں آپ ان کو کھانا کھلانے لے جائیں، ان کی چھوٹی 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 سی خوشیاں ہوتی ہیں جن کو آپ ضرور پورا کریں، بچے بہت ہی خوش ہوتے ہیں، اور بچے اس چیز کو پھر آگے اپنی زندگیوں میں اپلائی کرتے ہیں۔ جب وہ بڑے ہو جاتے ہیں، جب ان کا ٹائم آتا ہے تو وہ یہ ان کی میموریز ہوتی ہیں، تو یہ پھر یہی چیز وہ پھر اپنی زندگی میں نا اپلائی کر رہے ہوتے ہیں۔ تو جیسے کہ میں آپ کو کہہ رہی تھی کہ زندگی ایک حاصل اور لا حاصل کی دوڑ ہے، یعنی کہ جس کو کچھ اگر مل گیا نا، اگر اس نے وہ تمنا کی اور وہ حاصل ہو گیا اس کو، تو وہ آدمی کہے گا جی میں تو بڑا ہی کوئی خوش نصیب ہوں۔ اور اگر وہ چیز اس کو نہیں ملی، لا حاصل یعنی کہ وہ اس کو نہیں حاصل ہوئی، تو پھر وہ آدمی یا عورت یا بندہ یا جو بھی، وہ یہ سوچے گا جی ہم تو، میرے جیسا تو جی کوئی بد نصیب نہیں ہے۔ کبھی وہ یہ نہیں سوچے گا کہ میرے پاس اللہ پاک نے جو مجھے اتنا کچھ دے رکھا ہے، اتنی کچھ آسائشات، اتنا کچھ اللہ پاک نے، اس چیز کو الحمدللہ کریں۔ جو بھی ایک ذرا بھی اللہ پاک آپ کو دیتے ہیں تو آپ اس کے لیے اللہ پاک کے شکر گزار ہوں، نہ کہ ہم اتنے ناشکرے ہیں کہ ہمارے پاس اتنا کچھ ہوتا ہے، اتنا کچھ ہوتا ہے کہ ہم اس چیز پہ ہم خوش نہیں ہوتے، بلکہ ہم اگلے کی چیز پر حسد کرتے ہیں، اور یہ حسد جو ہے یہ بہت ہی بری بیماری ہے، بہت بری بیماری۔ مطلب کسی بھی انسان کو اللہ پاک نے کہا ہے کہ میں نے ہمارے ہاتھ کی 5 انگلیاں بھی برابر نہیں ہیں، ایک ماں کے 5 یا 4 بچے جو ایک ماں پیدا کرتی ہے، ان کی بھی نیچر چینج ہوتی ہے، وہ بھی الگ الگ ہوتے ہیں۔ تو پھر جب انسان ہے، کروڑوں دنیا میں انسان ہے، تو وہ ایک جیسے کیسے ہو سکتے ہیں؟ کوئی امیر ہوگا، کوئی غریب ہوگا، کوئی مطلب متوسط ہوگا، کوئی بہت زیادہ امیر ہوگا، ہر طرح کے لوگ پائے جاتے ہیں اس دنیا میں۔ ہمیں بس اپنے اللہ کا شکر ادا کرنا ہے، ہر حال میں، ہر حال میں اللہ کا الحمدللہ پڑھنا ہے، کیونکہ اللہ پاک نے یہ زندگی ہمیں دی ہے، ہمیں خوشیاں دی ہیں، تو ساتھ ساتھ آزمائشیں یا کوئی بھی فکرات جو ہمارے دل کو لگ رہی ہوتی ہیں، تو آپ اس وقت بھی اللہ پاک کے شکرانے کی نوافل پڑھیں، شکر ادا کریں کہ اللہ پاک آپ نے مجھے اس آزمائش کے لیے چنا۔ اور اللہ پاک کہتے ہیں کہ اگر آپ دعا مانگیں اور میں آپ سے سنتا ہوں، میں آپ کی سنتا ہوں، میری تو یہ پکی مانی ہوئی بات ہے، میں نے تو جب اللہ پاک سے جو مانگا ہے مجھے میرے اللہ نے دیا ہے۔ اور اللہ پاک کہتے ہیں اگر میں اس وقت آپ کو نہیں دیتا تو آگے کی میں نے آپ کے لیے سوچا ہوگا، آگے کی میں نے آپ کے لیے اچھا سوچا ہوگا، اس سے بھی اچھا سوچا ہوگا، کیونکہ جو آپ مانگتے ہیں وہ آپ کو نہیں پتہ کہ وہ آپ کے لیے کیسا ہے کیسا نہیں ہے، تو اللہ پاک جو ہمارے لیے سوچتے ہیں وہ زیادہ بہتر ہے۔ تو اللہ پاک تو کہتے ہیں کہ اگر آپ کے گھر میں ایک نمک بھی ختم ہو گیا ہے تو وہ بھی آپ مجھ سے مانگیں، دعا مانگیں، میں دوں گا۔ انسان کچھ نہیں دے سکتا، انسان دوسرے انسان کو کچھ نہیں دے سکتا، یہ میرا اپنا مطلب میں نے خود یہ دیکھا ہے، اپنی زندگی میں دیکھا ہے، میں فلسفہ نہیں بیان کر رہی، میں نے اپنے آپ کو زندگی کی حقیقت بتا رہی ہوں۔ تو آپ لوگ بور نہ ہو جائیے گا، میں نے کہا اس دفعہ تھوڑا سا چینج کرتے ہیں، ذرا
دوسری طرف لے کر جاتے ہیں. ہر وقت ایک ہی طرح کا ولاگ بنا بنا کے میں بھی تھک گئی تھی. تو چلیں انشاءاللہ ملاقات کریں گے کسی اور ولاگ میں. اب تک جب تک کے لیے اللہ حافظ.